السلام علیکم دوستو، نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ تو دوستو، آج میں آپ کو بتانے والا ہوں ایسی ٹرک جس کے بارے میں گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کو کبھی کسی نے نہیں بتائی ہوگی۔ ٹھیک ہے دوستو، جن کے پاس انفنکس کے موبائل ہیں، خاص طور پر ہاٹ 11 ہاٹ 10 میرے پاس بھی ہے، اور آواز کا مسئلہ ہے، سنگل سپیکر ہے ان کی آواز کم ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ مسئلے کا حل آپ کو بتانے والا ہوں، تو آپ نے ویڈیو کو انت تک دیکھنا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، آپ نے سب سے پہلے تو اس کی بیک پٹی کو اتارنا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، آرام کے ساتھ، احتیاط کے ساتھ آپ نے اس کی بیک پٹی کو اتار لینا ہے۔ بس 2 منٹ کا سولوشن آپ کو بتانے والا ہوں۔ جب بیک پٹی کو آپ نے لیا اتار، ٹھیک ہے دوستو، کچھ اس طرح سے اس کے اوپر کونے پر آپ کو میں بتانے والا ہوں، ادھر جہاں پر اشارہ دیا جا رہا ہے، یہاں پر ایک بلیک سی پٹی لگی ہوئی ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، آپ نے ناخن کے ساتھ یا کسی چھوٹے سے اوزار کے ساتھ آرام سے اس پٹی کو نکال دینا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ آپ کے سامنے یہ پٹی نکل آئی، اس کے نیچے یہ سپیکر کا سوراخ ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اس پٹی کو آپ نے اتار دینا ہے۔ دیکھیں دوستو، یہ میں نے اتار دی ہے۔ یہ پٹی جو ہے پلاسٹک کی چھوٹی سی پٹی اوپر رکھی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے اس کی آواز بالکل کم ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، اس پٹی کو آپ نے اتار دینا ہے، اتار کے سائڈ پہ کر کے۔ ٹھیک ہے دوستو، اس کے بعد آپ نے اس کی کر دینی ہے فٹنگ پہلے کی طرح۔ میں آپ کو 100% گارنٹی کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ آپ کی آواز آپ کی سوچ سے بھی زیادہ بڑھ جائے گی، اور یہ ٹرک آپ کو کبھی کسی نے نہیں بتائی ہوگی۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو پلیز اسے لائک کر دیں، چینل پر نیا تو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔